वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं असदुल्लाह खालिद। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन हमास इजराइल जंग शुरू होने के बाद मशरिक़ वस्ता के अपने चौथे दौरे पर हैं, जहां उन्होंने इजराइल पर फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी के इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दिया है। जनूबी अफ्रीका ने 29 दिसंबर को आलमी अदालत इंसाफ में इजराइल के खिलाफ नस्लकुशी का बाकायदा दावा दायर किया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा खित्ते के अरब ममालिक के रहनुमाओं से मुलाकातों के बाद इसराइल में मौजूद रहे। उनके दौरे का बड़ा मकसद गज़ा के मुस्तक़बिल का तयन और जंग को खित्ते में फैलने से रोकना है। इसराइल के एक तरफ हिज़्बुल्लाह एक तरफ ख़तरा है इस वक्त इसराइल के लिए, और दूसरी तरफ यमन के हुसी बागी जो न सिर्फ इसराइल पर हमले कर रहे हैं बल्कि उनसे अमरीकी मफादात को भी ख़तरा है। अमरीका, आलमी बरादरी और अक़वाम मुत्तहिदा इस जंग को फैलने से रोकने में कहाँ तक कामयाब हो सकते हैं, आज इसी का जायज़ा लेंगे हम इस शो में। एंटनी ब्लिंकन मशरिक़ वस्ता के दौरे पर हैं। इसराइली हुकाम से मुलाकातों में क्या वो इसराइल को आम शहरियों को नुकसान ना पहुंचाने पर आमादा कर पाए हैं? सहाफ़ी हरिंदर मिश्रा हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे इसी बारे में बात करते हैं। हरिंदर, बहुत शुक्रिया। बाइडन इंतज़ामिया की ख्वाहिश है कि इसराइल गज़ा में अपनी कार्रवाइयाँ कम करे। सेक्रेटरी ब्लिंकन यही पैगाम लेकर वहाँ पहुँचे। इसराइल का क्या मौक़िफ़ है? कल की नेतन्याहू और ब्लिंकन मुलाकात में बहुत तनाव की सूरत हाल भी रिपोर्ट हो रही थी, कोई मुश्तरका बयान भी नहीं आया इस बार, तो क्यों इतना तनाव था इस बार की मुलाकात में? जी बिल्कुल, जहां एक तरफ एंटनी ब्लिंकन जो हैं उन्होंने जो पब्लिक बयान दिए हैं उसमें साफ तौर पे उन्होंने जो है इसराइल के लिए पुरजोर हिमायत ज़ाहिर की है, लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पर मज़ीद इख्तिलाफ़ात भी देखने को आ रहे हैं। और यहाँ पर मकामी मीडिया में बेंजामिन नेतन्याहू और उनकी मुलाकात के ठीक बाद या मकामी मीडिया में जो रिपोर्ट आई उसमें ये कहा गया कि वो मीटिंग जो है उसमें काफ़ी तनाव देखा गया, और मकामी मीडिया ने पहले से ही इस बात को जो है ये वाज़ेह कर दिया कि एंटनी ब्लिंकन जो हैं वो इस बार प्रेस से अकेले जो है वो मुखातिब होंगे, क्योंकि आम तौर पर अभी तक दोनों रहनुमा मुलाकात के बाद न सिर्फ प्रेस रिलीज़ जारी करते थे, जॉइंट प्रेस स्टेटमेंट बाहर आता था, लेकिन उसके बाद वो दोनों प्रेस के साथ एक साथ मुखातिब होते थे। इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और यहाँ पर साफ तौर पर यह कहा गया कि कई सारे मामलों को लेकर के जो है एंटनी ब्लिंकन जो है वो काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं। फ़लस्तीनी इंतज़ामिया ने जो ये इंडोर जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें साफ तौर पे कहा है कि इसराइल को अपने तौर तरीके बदलने होंगे, और कई सारे जो मामले जो पहले से ही जिसकी हम लोग भी चर्चा करते रहे हैं, चाहे वो इमदादी सामान है उसको मुहैया करने की बात हो, या फिर जिस तरह से बमबारियां होती थी उसको रोकने और टारगेटेड जो है हमले करने की बात हो, या फिर वहाँ पर जिस तरह से ख़वातीन और बच्चों की हलाकतें हुई हैं, डिस्प्रोपोर्शनेट जो यूज़ ऑफ फोर्स है उसको लेकर के जो बात चल रही थी। लेकिन ख़ास जो बात है वो गज़ा के मुस्तकबिल को लेकर के है, उस पर जो है मज़ीद इख्तिलाफ़ात दिख रहे हैं। यहाँ पर मखलूत जो हुकूमत है बेंजामिन नेतन्याहू की, उसमें इंतहा पसंद जो तंजीमें हैं उनके ओर से बार बार ये दबाव दिया जा रहा है कि वो गज़ा में इसराइली फ़ौज जो है वो मौजूद रहेगी। गज़ा पर तरह तरह के हमले और तरह तरह के इक़दामात लेने की बात कर रहे हैं, जिसको लेकर के फ़लस्तीनी इंतज़ामिया जो है वो खासा नाराज़ दिख रहा है। वहाँ पर न्यूक करने की किसी ने बात कर दी, तो आज किसी ने गज़ा में आग लगा देने की बात की। तो इस तरह के जो बयान आ रहे हैं रहनुमाओं की तरफ से, इंतहा पसंद रहनुमाओं की तरफ से, जो कि मखलूत हुकूमत में शामिल हैं, और उनमें से कुछ जो हैं वो वज़ीर भी हैं, इसको लेकर के जो अमरीकी इंतज़ामिया है उसने कहा है कि ये आगे ऐसा नहीं चल पाएगा। और साथ ही साथ एक चीज़ अगर एड अप करते चलें, आज सेक्रेटरी ब्लिंकन की मुलाकात हुई महमूद अब्बास से भी, उस बारे में क्या तफसील सामने आई अब तक? जी, यहाँ पर मेरी बात हुई है उनके तर्जुमान से, महमूद अब्बास के एक तर्जुमान से। उन्होंने कहा कि कई सारे मुतालबात जो हैं फ़लस्तीनी इंतज़ामिया की तरफ से किए गए हैं। फ़लस्तीनी इंतज़ामिया ने यह साफ़ कर दिया है कि गज़ा जो है उसको अलहदा कर करके नहीं देखा जा सकता। गज़ा, वेस्ट बैंक और मशरक़ यरूशलेम, ये फ़लस्तीनी जो भी रियासत कायम होने की बात होती रही है अभी तक 2 रियासती हल के ज़रिए, उसका जो है वो इंटीग्रल पार्ट है गज़ा, उसको अलग करके नहीं देखा जा सकता। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी जो है मुतालबा किया है कि एक आलमी बिरादरी की जो है अमन कॉन्फ्रेंस बुलाई जाए, जिससे कि 2 रियासती हल की बात को फिर से जो है आगे बढ़ाया जा सके। और उन्होंने ये भी कहा है कि इसराइल जो है वो फ़लस्तीनी इंतज़ामिया के पैसों को रिलीज़ नहीं कर रहा है, क्योंकि इसराइल जो है वो टैक्स कलेक्ट करता है फ़लस्तीनी इंतज़ामिया के लिए, और वो रिलीज़ नहीं कर रहा है। और ये जो है अभी तक के जो भी मुआहदे हैं दोनों फ़रीक के दरमियान, उसका जो है उसके खिलाफ ये काम कर रहा है, नहीं हो रही। हरिंदर, एक चीज़ अगर अमेरिका के हवाले से हम बात कर रहे हैं, सेक्रेटरी ब्लिंकन खित्ते के दौरे पे हैं, तो अमेरिका इसराइल को, अगर अमेरिका चाह रहा है कि जिस तरह से जंग रोकने के लिए या एटलीस्ट जो सिविलियंस हैं उनकी कैजुअलिटीज़ को रोकने के लिए अपनी हुकूमत अमली तब्दील करे इसराइल, तो अमेरिका उसके अगेंस्ट क्या ऑफ़र कर सकता है?
دیکھیں امریکہ جو ہے وہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ جب اس طرح کی جب ساری چیزیں ہوں گی تو وہ باقی بھی چیزیں جیسے خطے میں اور بھی کئی طرح کی کوششیں چل رہی ہیں، یہاں پر ڈپلومیٹک ایفرٹس چل رہے ہیں کہ حزب اللہ کے ساتھ جو جنگ ہے اس کو محدود ہی نہ رکھا جائے بلکہ اس کو بھی ایک طرح کا جو ہے جنگ بندی کی جائے. ساتھ ہی ساتھ باقی جو ممالک یہاں پر ہیں خطے میں ان کے ساتھ امریکہ جو ہے اسرائیل کے تعلقات کو بہتر کرنے کی بات کر رہا ہے. اور یہاں پر ایک جو اہم میسج جو بار بار اینٹنی بلنکن دینے کی کوشش کر رہے ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہاں خطے میں امن چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو باقی بھی یہاں کے جو ممالک ہیں وہ تسلیم کریں، اور خاص کر کے ان کا اشارہ جو ہے وہ سعودی عربیہ کی طرف تھا، تو انہوں نے کہا کہ ان کے ملاقات کے بعد ایک بات طے ہے کہ سعودی عربیہ اسرائیل کو تبھی تسلیم کر سکتا ہے یا پھر یہ ریلیشنز جو ہے وہ نارملائز یا سفارتی تعلقات تبھی بن سکتے ہیں جب اسرائیل جو ہے دو ریاستی حل کی اور آگے بڑھے اور وہ طے کرے کہ فلسطینی جو ریاست ہے. شکریہ ہریندر آپ کا. آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے یروشلم سے کہ وہاں کیا صورتحال ہے مشرق وسطیٰ کے دورے کے بعد اینٹنی بلنکن کے. اسرائیلی حکومت کے ایک ترجمان اللیوی کا کہنا ہے کہ اسرائیل یقینی طور پر یہ سمجھتا ہے کہ حزب اللہ کے ساتھ جنگ سے بچا جا سکتا تھا، لیکن حزب اللہ نے حماس کی حمایت میں جنگ میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا ہے اور ہمارے قصبوں پر سینکڑوں راکٹ برسا رہی ہے، جس کی وجہ سے 80,000 سے زیادہ اسرائیلیوں کو اپنے گھر بار چھوڑنے پڑے ہیں. وائس آف امریکہ کی رما واسی سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ وہ حزب اللہ کو خبردار کر چکے ہیں کہ اگر انہیں ایک اور محاذ کھولنے پر مجبور کیا گیا تو اس کے تباہ کن نتائج ہوں گے. Well, we certainly hope that war with Hezbollah can be avoided. یقینی طور پر ہم امید کرتے ہیں کہ حزب اللہ کے ساتھ جنگ سے بچا جا سکتا ہے. بدقسمتی سے حزب اللہ دہشت گرد تنظیم نے اس جنگ میں حماس کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا. وہ اسرائیلی قصبوں پر سینکڑوں راکٹ فائر کرتے رہے ہیں اور اب صورتحال ناقابل برداشت ہے. 80,000 اسرائیلی بے گھر ہو چکے ہیں اور حزب اللہ گروہ شمالی سرحد پر ان کے گھروں پر گولہ باری کر رہا ہے. سال 2006 کی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد 1701 کے مطابق حزب اللہ کو سرحد پر موجود نہیں ہونا چاہیے، اور ہم حزب اللہ کو خبردار کر رہی ہیں کہ اگر وہ ہمیں مکمل جنگ کی طرف کھینچ لایا تو حزب اللہ اور لبنان کے لیے اس کے سنگین نتائج ہوں گے. ہم دو محاذوں پر لڑنا نہیں چاہتے، لیکن ہم اپنے لوگوں کا دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں اور ان کی گھر واپسی کے لیے بھی. اور اب ہمارے پاس محدود سفارتی کوششوں کے مواقع ہیں اور یہ ضروری ہے کہ دنیا سمجھے کہ خطرہ کیا ہے. یا تو حزب اللہ پیچھے ہٹ جائے یا ہم اسے پیچھے دھکیلنے پر مجبور ہو جائیں گے. ہم اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ یہ تنازع مزید نہ بڑھے امریکی کوششوں کی بھرپور حمایت کرتے ہیں. 7 اکتوبر کو قتل عام کے ساتھ حماس نے ہمارے خلاف جنگ کا اعلان کیا. اس نے اسرائیل پر مسلح حملہ کیا اور 1200 لوگوں کو انتہائی ظالمانہ طریقے سے ذبح کیا اور 250 لوگوں کو اغوا کر لیا. اب ہم 7 اکتوبر کی بلاؤں کو تباہ کرنے پر توجہ مرکوز کر رہے ہیں جو غزہ کی پٹی سے ہر روز مزید حملوں کی دھمکی دے رہی ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ یہ جنگ بڑھے، ہم نہیں چاہتے کہ یہ مزید پھیلے، اور حزب اللہ والے لبنان کو بالکل غیر ضروری جنگ میں گھسیٹ رہے ہیں جس کی لبنان کو ضرورت نہیں ہے اور لبنان اس کا مستحق نہیں ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کئی بار اسرائیل کی طرف سے غزہ میں عام شہریوں کی ہلاکتوں اور لاکھوں افراد کے بے گھر ہونے کی شدید مذمت کر چکے. اس کے جواب میں اسرائیلی حکام عالمی ادارے پر شدید نکتہ چینی بھی کرتے آئے ہیں. ایک حالیہ بیان میں غرب اردن اور غزہ کے لیے خوراک کے عالمی ادارے نے کہا ہے کہ ویسے تو غزہ کی پوری آبادی بری طرح سے متاثر ہے، لیکن بچوں کے لیے صورتحال انتہائی سنگین ہے. وزارت صحت کے تازہ ترین اعداد و شمار کی بنیاد پر ہم اس وقت 23,000 سے زیادہ ہلاکتوں کی بات کر رہے ہیں، جن میں 70% خواتین اور بچے ہیں، جو در حقیقت 1% ہے. آپ غزہ کی 1% آبادی کی بات کر رہے ہیں. ہم تقریباً 59,000 زخمیوں کی بھی بات کرتے ہیں جو کل آبادی کا 2.7% کے قریب ہے. تو آپ 3.5% آبادی کی بات کرتے ہیں جو بہت زیادہ اور براہ راست متاثر ہیں. بائیڈن انتظامیہ حماس کے خلاف اسرائیل کی فوجی کارروائیوں کی حمایت کرتی آئی ہے، لیکن گزشتہ چند ہفتوں سے غزہ میں عام شہریوں کی ہلاکتوں میں مسلسل اضافے اور عالمی دباؤ کے بعد اب امریکی انتظامیہ اسرائیلی قیادت پر زور دے رہی ہے کہ وہ اپنی جنگی حکمت عملی تبدیل کرے. حال ہی میں صدر جو بائیڈن جب اپنی انتخابی مہم کے سلسلے میں ریاست جنوبی کیرولائنا کے ایک چرچ میں خطاب کر رہے تھے تو کچھ مظاہرین نے جنگ بندی کے نعرے لگائے، جس پر امریکی صدر نے کہا کہ وہ اس بارے میں اسرائیلی قیادت پر زور ڈال رہے ہیں. میں خاموشی سے اسرائیلی حکومت کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہوں کہ وہ اپنی کارروائیاں خاصی کم کریں اور غزہ سے باہر نکلیں. اس کے لیے جو بھی ہو سکتا ہے میں بروئے کار لا رہا ہوں.
اسرائیل غزہ میں حماس کے ساتھ جنگ کے علاوہ ایران کے حمایت یافتہ حزب اللہ اور یمن کے حوثی باغیوں سے بھی لڑ رہا ہے۔ حزب اللہ زیادہ تر لبنان میں سرگرم ہے، لیکن حوثی اسرائیلی اہداف کو نشانہ بنانے کے علاوہ بحیرہ احمر کی سمندری تجارت میں بھی خلل ڈال رہے ہیں۔ اسی وجہ سے ڈنمارک کی جہاز رانی کی ایک بڑی کمپنی نے اس ہفتے اپنے ایک بحری جہاز پر حملے کے بعد بحیرہ احمر میں تمام جہازوں کی نقل و حمل بند کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حوثی عسکریت پسندوں نے نومبر سے بحیرہ احمر میں بحری جہازوں پر حملے تیز کر دیے ہیں۔ یمن کے حوثی باغیوں نے نومبر کی بس سے تجارتی جہازوں پر تقریباً 2 درجن حملے کیے ہیں۔ حوثی عسکریت پسندوں کا دعویٰ ہے کہ وہ غزہ کے فلسطینیوں کی حمایت میں اسرائیل سے تعلق رکھنے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ حالانکہ ایسے کئی جہازوں پر حملہ کیا گیا ہے جن کا اسرائیل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جہاز رانی کی کمپنیاں خطرات سے بچنے کے لیے بحیرہ احمر اور نہر سوئز کے راستے سے گزرنے سے گریز کر رہی ہیں۔ تجارت میں تقریباً 1/3 کمی ہوئی ہے، لیکن اس میں سے زیادہ تر کنٹینر شپس ہیں۔ یہ وہ قیمتی سامان ہے جو ایشیا سے یورپ جا رہا ہے۔ اس کے بجائے بہت سے بحری جہاز اب افریقہ کے جنوبی سرے کے اوپر سے سفر کر رہے ہیں، جو کہیں زیادہ لمبا سفر ہے۔ ایشیا سے شمالی یورپ تک مال برداری کے اخراجات حالیہ دنوں میں دگنے سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں۔ پچھلے مہینے امریکہ نے آپریشن پراسپیرٹی گارڈین شروع کیا۔ یہ ایک بین الاقوامی میری ٹائم سیکیورٹی فورس ہے جس کا مقصد حوثیوں کے حملوں کا مقابلہ کرنا ہے۔ یہ حقیقت کہ کنٹینرز یہاں سے نہیں گزر رہے، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں امریکی رہنمائی میں اس اتحاد کی قابلیت پر بہت کم اعتماد ہے کہ وہ ان بحری راستوں کو محفوظ بنا سکیں گے۔ عالمی غذائی تحفظ کو خطرے کے پیش نظر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے بدھ کو حملوں پر ایک اجلاس منعقد کیا۔ ممکنہ طور پر یمن خطے اور عالمی سطح پر لاکھوں افراد کو متاثر کر سکتا ہے۔ امریکی سفیر نے ایران کو حوثی باغیوں کی حمایت کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا۔ اس نے حوثیوں کو جدید ہتھیار کے نظام منتقل کیے ہیں جن میں بغیر پائلٹ کے فضائی نظام، زمینی حملہ کرنے والے کروز میزائل اور بحری جہازوں کے خلاف حملوں میں استعمال ہونے والے بیلسٹک میزائل شامل ہیں۔ ایران بحیرہ احمر میں حوثیوں کے حملوں کی حمایت سے انکار کرتا ہے۔ دنی اسنا تجزیہ کاروں نے خبردار کیا ہے کہ عسکریت پسند اپنے حملوں میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ حوثی بخوبی جانتے ہیں کہ وہ تجارتی جہاز رانی کو نشانہ بنا کر کیا کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے شہ سرخیاں بن رہی ہیں اور عالمی رہنماؤں میں تشویش پیدا ہو رہی ہے جو ان کا مقصد اور عزائم ہے، غزہ میں جنگ کے خلاف اپنی مخالفت کو اجاگر کرنا۔ شپنگ ٹائم ٹیبل میں خلل پڑنے کے ساتھ ایسی وارننگز دی جا رہی ہیں کہ سپلائی چین میں تاخیر کئی ہفتوں یا مہینوں تک جاری رہ سکتی ہے۔ ہینری رچویل کے ساتھ صبا شخان، وائس آف امریکہ۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ واشنگٹن نے کچھ عرصے سے اسرائیل حماس جنگ کے حوالے سے ہونے والی سفارتی کوششوں میں ترکی کو بڑی حد تک نظر انداز کر رکھا تھا، لیکن امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن کا ترکی کا حالیہ دورہ اس سوچ میں تبدیلی کا اشارہ دے رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے مشرق وسطیٰ کے اپنے حالیہ دورے کا آغاز ترکی کے وزیر خارجہ اور صدر رجب طیب ایردوان سے ملاقاتوں سے کیا۔ مبصرین اس فیصلے کو علامتی طور پر معنی خیز قرار دے رہے ہیں۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق صدر ایردوان کی حماس کے لیے حمایت کی وجہ سے ابتدا میں امریکہ نے اسرائیل حماس جنگ کو حل کرنے کی کوششوں میں بڑی حد تک ترکی کو سائیڈ لائن کر دیا تھا، لیکن بلنکن کا دورہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس میں ترکی کا کردار ہو سکتا ہے۔ There might be a need for Turkish diplomacy and Turkish leverage. حماس کو فلسطینی اتھارٹی کے ساتھ کام کرنے پر آمادہ کرنے، غزہ کی ری پولیسنگ اور انسداد دہشت گردی، یہاں تک کہ گورننس کا بنیادی نظام فراہم کرنے کے لیے ترکی کی سفارتکاری اور اثر رسوخ کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہاں ترکی کا کردار ہوگا۔ دوسرا مسئلہ یقیناً یہ ہے کہ امریکی انتظامیہ نے محسوس کیا ہے کہ ترکی کو باہر رکھنا اردوان کے لہجے میں اعتدال نہیں لائے گا۔ واشنگٹن اور انقرہ مشرق وسطیٰ میں جنگ کے ممکنہ پھیلاؤ کے حوالے سے مشترکہ خدشات کا اظہار کرتے ہیں، لیکن استنبول میں بلنکن کی بات چیت نیٹو کے رکن ترکی کی جانب سے اس فوجی اتحاد میں سویڈن کی شمولیت کی درخواست کی توثیق میں ناکامی پر بھی مرکوز تھی۔ ایردوان کا اصرار ہے کہ امریکی کانگریس F-16 فوجی طیاروں کی فروخت کی منظوری دے، لیکن واشنگٹن کا کہنا ہے کہ انقرہ کو پہلے سویڈن کی رکنیت کی توثیق کرنی چاہیے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یوکرین کے لیے فوجی امداد کی منظوری کے لیے کانگریس کو قائل کرنے میں بائیڈن کی جاری مشکلات کے پیش نظر انقرہ کو شک ہے کہ آیا وہ یہ وعدہ پورا کر پائیں گے یا نہیں۔ بائیڈن ترکی کی خاطر سینٹ اور ایوانی نمائندگان پر دباؤ نہیں ڈال سکیں گے۔ وہ یوکرین کے معاملے میں ایسا نہیں کر سکے، وہاں انہیں مشکل پیش آئی تو وہ ترکی کے لیے ایسا کیسے کر سکتے ہیں جو کچھ بھی فراہم نہیں کرتا اور اوپر سے حماس کی حمایت کرتا ہے۔
मुबस्सिरीन का कहना है कि अमरीकी वजीर खारिजा ने मुमकिना तौर पर एर्दोगान को खबरदार किया कि ये तातुल जितनी देर तक जारी रहेगा, अमरीकी कांग्रेस में तुर्की के खिलाफ उतनी ही मुखालिफत बढ़ेगी। स्वीडन की नेटो रुकनियत के लिए तौसीक अनकरा को न सिर्फ वाशिंगटन बल्कि यूरोपीय यूनियन के साथ भी अहम सिफारती फायदा फराहम करती है। साथ ही तज्जियाकारों ने खबरदार किया है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ एर्दोगान के ताल्लुकात की वजह से इस तौसीक में ताखीर तुर्की के नेटो इत्तेहादियों की तरफ से उसके मकासद पर सवालिया निशान लगाएगा। एक तनकीद यह है कि तुर्की ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि तुर्की और रूस के दरमियान नेटो की तोसी को रोकने या मुलतवी करने का मुआहदा है, जिसमें हंगरी भी शामिल है। मुझे नहीं लगता कि ये इसे परखने का सही तरीका है। तुर्की खुद अपने तहफ़्फ़ुज़ात और अपने कौमी मुफाद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए ऐसा कर रहा है। ऐसे में जब इस माह के आखिर में तुर्क पार्लियामेंट का इजलास दोबारा शुरू होगा, वाशिंगटन नेटो में स्वीडन की शमूलियत की दरख्वास्त पर जल्द वोटिंग के लिए दबाव डाल रहा है। टोरिन जॉन्स के साथ फाइजा बुखारी, वॉइस ऑफ अमेरिका। क्या अमेरिका और यूरोप की सोच इसराइल हमास जंग के बारे में तब्दील हो रही है और जंग बंद करवाने और इसे फैलने से रोकने के लिए आलमी बरादरी किस हद तक अपना किरदार अदा कर रही है? इसी मौजू पर बात करते हैं फैज़ान हक से, जो न्यूयॉर्क की बफलो यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं। फैज़ान, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ तासुर ऐसा उभर रहा है कि आलमी बरादरी जंगबंदी से ज़्यादा इस जंग को फैलने से रोकने में ज़्यादा दिलचस्पी रखती है, क्या ये दुरुस्त है? जी, इस वक्त जो सबसे बड़ा वरी है इनकी हमारे अमेरिका में और जो वेस्टर्न डिप्लोमेट्स हैं उनकी ये है कि जंग का फैलाव जो है लेबनान तक या दूसरे जो ममालिक हैं उन तक ना हो, और इसके लिए पूरी कोशिश की जा रही है कि इसराइल को कायल किया जाए कि वो अपनी जो जंग की जो इंटेंसिटी है, जो उसकी शिद्दत है, उसमें वाज़े कमी जो है वो दिखाए। जैसे कि हमारे जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं उन्होंने कहा कि जो इसराइल है वो टैक्टिकल वॉर जो जीत रहा है लेकिन स्ट्रेटेजिक वॉर हार रहा है, यानी कि वो हथियारों की जंग तो जीत रहे हैं लेकिन वो जो दिलों की जंग है या स्ट्रेटेजिक जंग है वो हार रहे हैं। अगर इसराइल ये जंग हार रहा है तो इसका मतलब है कि अमेरिका ये जंग हार रहा है, क्योंकि अमेरिका इसराइल का सबसे बड़ा हमायती है। तो बाइडन इंतजामिया की ख्वाहिश जो है कि इसराइल गजा में हमले कम करे, कुछ ऐसी इतलात हैं कि वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और उनकी हुकूमत में उनकी खास तौर पर हुकूमत में शामिल कुछ इत्तेहादी जो हैं उनको खुश रखने के लिए ऐसा नहीं कर पा रहे, तो इसराइल पर दबाव डालने के लिए अमेरिका के पास लेवरेज है क्या? फिर देखिए, अमेरिका के पास बहुत लेवरेज है इसराइल पर असरअंदाज होने की, अगरचे कि इसराइल जो है वो कई तौर पे बातें नहीं मानता, लेकिन उनके पास क्योंकि अमेरिका इसराइल का सबसे बड़ा हमायती है आलमी बरादरी में, तो इसराइल को उसकी बात पर तवज्जो देनी पड़ेगी। और अभी जो सेक्रेटरी बिल्किन है उनका जो ट्रिप था इसका इसराइल का, उसके बाद तुर्की जाने का और जगहों पर जाने का, उसका ये इस बात का है कि वो इस बात को समझते हैं कि अब इसके बगैर गुजारा नहीं है, क्योंकि अमेरिका इससे ज़्यादा आइसोलेट नहीं हो सकता इसराइल के लिए और वो अपनी लेवरेज नहीं खो सकता दूसरे ममालिक के साथ। तो अक़वाम मुत्तहिदा गजा में आम शहरियों की हलाकतों पर सख्त तशवीश का इज़हार कर चुका है, लेकिन आलमी बरादरी आम शहरियों खुसूसन औरतों और बच्चों की जानें बचाने में कामयाब नहीं हो पाई। क्यों अब तक मुज़ाकरात और सफारतकारी कामयाब नहीं हुई? देखिए, इसमें बहुत से अवामिल हैं। इसमें यह है कि जो फ़लस्तीन की तरफ से, मैं फ़लस्तीन और हमास में थोड़ा सा फ़र्क करना चाह रहा हूँ कि फ़लस्तीनियों की तरफ से एक बहुत बड़ी जो तादाद जो कि उनकी बस्ती है दूसरे ममालिक में, अमेरिका में, यूरोप में, उन्होंने बहुत इफ़ेक्टिवली आवाज़ उठाई है इसराइल के ख़िलाफ़। और इस जंग की वजह से इसराइल को ओवरऑल इतना फ़ायदा नहीं हुआ जितना नुकसान हुआ है, और इस वजह से ये यूरोप में देखते हैं, यहाँ तक कि साउथ अफ्रीका जो है उसने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसराइल के ख़िलाफ़ जेनोसाइड का मुकदमा भी दायर कर दिया है। तो इसका मतलब है कि पूरी दुनिया में जो आलमी बरादरी है वो उसके ख़िलाफ़ है। इसराइल को अगर वो इस नहज पर काम करते रहते हैं तो वो ना सिर्फ ये कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की अलावा इंटरनेशनल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट जो है, यानी कि जिसमें इंडिविजुअल जो रिस्पॉन्सिबल होते हैं ऐसे, उनकी तरफ भी ये चीज़ें जा सकती हैं और उसकी वजह से इसराइल को मज़ीद नुकसान बर्दाश्त करने पड़ेंगे। अगर हम रीजनल एफर्ट्स की बात करते हैं फैज़ान, तो कतर सालसी में पेश रहा है इस जंग को रुकवाने के लिए या इस मसले का कोई हल निकालने के लिए। तुर्की क्या किरदार अदा कर सकता है इस सिलसिले में? देखिए, तुर्की के तजारती ताल्लुकात कायम रहे हैं गाज़ा स्ट्रिप में, और उन्होंने पिछले कुछ जो कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह थे उसमें भी दर पर्दा निगोशिएशन का किरदार अदा किया है। तुर्की जो है वो एक रीजनल पावर है जिसको नज़रअंदाज करना जो है वो अक्लमंदी का इशारा नहीं होगा, और अमेरिका ने ये चाहा था कि अगर इसराइल की जो कॉन्फ्लिक्ट है उसको अगर कंटेन किया जा सकता है कुछ हफ्तों में,
تو ان کے پاس زیادہ وقت نکل آئے گا کہ وہ اس کے لیے کوئی چیز نکال سکیں گے. لیکن اس ناکامی کی وجہ سے ان کو اس چیز کو بڑھانا پڑ رہا ہے, اس دائرے کو, جس میں ترکی کا شامل ہونا انیویٹیبل ہے, کیونکہ جو ایران کی طاقت ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سعودی عرب اکیلا کافی نہیں رہے گا, اس کے لیے ترکی کی لیوریج کی ضرورت پڑے گی. تو اس لڑائی میں ویسے تو عالمی برادری پہ جو تنقید ہو رہی ہے, یا امریکہ پہ, یا یورپ پہ جو تنقید ہو رہی ہے, وہ ایک طرف عالمی حقوق کی تنظیموں کی طرف سے, انسانی حقوق کی تنظیموں کی طرف سے. اس لڑائی میں اسلامی دنیا کا کردار جو رہا ہے, خصوصاً OIC کا, اس پر آپ کا کیا تبصرہ ہے, اور عملی طور پر اس طرح کی تنظیموں کی کیا کوئی افادیت رہ گئی ہے؟ جی, یہ وہ مشکل سوال آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں جو کہ پاکستان سے لے کے خرطوم تک کی گلی کوچوں میں پوچھا جا رہا ہے. لیکن OIC کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ انہوں نے بہت سا جو ڈپلومیٹک پریشر ہے جس کی وجہ سے بہت سے نقصانات سے بہت سے لوگ بچ جاتے ہیں, انہوں نے بہرحال اس کی کوشش کی ہے. لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ OIC جو ہے, جس میں جتنے بھی لوگ ہیں, کسی کے پاس ویٹو پاور نہیں ہے یونائٹڈ نیشنز میں, کہ وہ اتنے افیکٹو ہو سکیں گے جیسے امریکہ ہے, یا یونائٹڈ کنگڈم ہے, یا رشیا ہے, یا چائنا ہے, تو یہ تو خام خیالی ہوگی. لیکن البتہ اگر وہ ایک ڈٹرمینیشن سے چلیں تو وہ یقیناً کر سکتے ہیں. لیکن وہاں پر لیڈرشپ تو ہے, لیکن لیڈرشپ کی امامت کا مسئلہ ہے کہ ایک کون سا لیڈنگ ملک جو ہے وہ رہے گا. اور سعودی عرب اس سلسلے میں بڑا کلیدی کردار ادا کرتا آیا ہے, پاکستان بھی اور سعودی عرب بھی. لیکن میرے خیال میں ابھی وہ انٹرنل ایشوز کی وجہ سے وہ خود جو ہیں اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ اس کو ساتھ لے کر چل سکیں, اور اس لیے بھی جو ترکی کی جو اہمیت ہے وہ بڑھ گئی ہے امریکہ کے لیے. تو آپ مطمئن ہیں مسلم دنیا اور OIC کے کردار سے؟ بالکل نہیں, میں بالکل بھی مطمئن نہیں ہوں ان کے کردار سے, کیونکہ یہ بہت کچھ کر سکتے تھے, بہت جلدی کر سکتے تھے, پالیسی کوآرڈینیشن کر سکتے تھے. لیکن انہوں نے تو وہ ہے نا کہ مرے تھے جن کے لیے وہ رہے وضو کرتے, تو جن کے لیے ان کو کچھ کرنا چاہیے تھا اس میں تیاریوں میں ہی ان لوگوں نے اتنا وقت ضائع کر دیا جو ہے وہ انہوں نے اویل نہیں کیا. بہت بہت شکریہ فیضان, آپ ہمارے ساتھ تھے اور ہم بات کر رہے تھے اس بارے میں کہ مشرق وسطیٰ کا نیا نقشہ کیا بنتا نظر آتا ہے. بہت شکریہ. تھینک یو. اسی پر ختم کرتے ہیں آج کا ویو 360. اسٹے سیف, اور پاکستان اور خطے سمیت دنیا بھر کی اہم خبروں اور دلچسپ معلومات کے لیے آپ آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسد اللہ خالق کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.